السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز و محترم ناظرین سامعین، ایک بار پھر سے خلاصے قرآن کی اس مجلس میں آپ تمام کا استقبال ہے. آج کی اس ملاقات میں انشاءاللہ پارہ نمبر 25 کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے. پارہ نمبر 25 کی ابتدا میں جو سورہ حامیم سجدہ کی کچھ آخری آیات ہیں، اللہ رب العالمین نے دو اہم باتیں بتائی ہیں. پہلی بات تو یہ کہ مشکل میں اور خوشی کے موقع سے انسان کا کیا رویہ ہوتا ہے. اللہ نے کہا وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ، کہ جب ہم انسان پر کوئی نعمت نازل کرتے ہیں، انسان کو کسی نعمت سے دوچار کرتے ہیں یا کوئی نعمت اسے دے دیتے ہیں، أَعْرَضَ، تو وہ ہم سے اعراض کر جاتا ہے، شکر ادا نہیں کرتا. لیکن وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ، جب اسے کوئی مشکل کوئی پریشانی ہماری طرف سے بطور آزمائش بطور امتحان پہنچتی ہے تو فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ، وہ لمبی چوڑی دعائیں مانگتا ہے. مصیبت میں مشکل میں اللہ کو پکارنا بہت اچھی بات ہے، لیکن جب نعمت ملے اللہ کی طرف سے کوئی اچھی چیز ہمیں میسر آئے تو ہمیں اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ ہم اور آپ خوشی آئے اور مسرت کا موقع ہو اور کوئی نعمت ہمیں ملے تو ہم اللہ ہی کو بھول جائیں. یہ انسان کا ایسا رویہ ہے جو اللہ رب العالمین کو پسند نہیں ہے اور جس کا کئی مرتبہ اللہ نے تذکرہ کئی سورتوں کے اندر اور کئی پاروں کے اندر ذکر کیا ہے. دوسری بات جو اللہ نے کہی، آفاق و انفس میں اللہ کی بہت ساری نشانیاں ہیں. یعنی آپ اگر آسمان میں نظریں دوڑائیں اور خود انسان اپنے آپ کو اپنے سماج و معاشرے میں لوگوں کو دیکھے تو بہت ساری نشانیاں اللہ رب العالمین کی اسے معلوم ہوں گی. اللہ نے کہا سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق، یعنی اگر انسان، اس آیت کا مفہوم یہ ہے کہ اگر انسان آفاق میں، دنیا کے اندر، آسمان میں، زمین میں اور ان دونوں کے درمیان کی چیزوں کو اگر دیکھے اور خود انسان اپنی ذات کو اگر دیکھ لے تو اس کے لیے حق واضح ہو جائے گا اور وہ اللہ رب العالمین پر ایمان لے آئے گا. لیکن انسان غور نہیں کرتا، انسان فکر نہیں کرتا، انسان تدبر نہیں کرتا ہے اور ان ساری چیزوں میں غور و فکر نہ کرنے کی وجہ سے انسان حق سے محروم ہو جاتا ہے اور بسا اوقات شرک، کفر اور ضلالت پر اس کا انتقال ہوتا ہے، وہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے. پھر اس کے بعد سورۃ الشورا کا آغاز ہوتا ہے جو سورہ نمبر 42 ہے. اس کے اندر ابتدا میں اللہ نے قرآن کے نزول کا مقصد بیان کیا وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا، کہ اے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کی طرف اس قرآن کو اس لیے نازل کیا ہے تاکہ آپ اس قرآن کے ذریعے مکہ والوں کو، ام القرا مکہ کا ایک دوسرا نام ہے، تاکہ آپ اس کتاب کے ذریعے ام القرا یعنی مکہ والوں کو اور اس کے آس پاس کے لوگوں کو ڈرانے کا کام کریں. وَتُنذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ، اور آپ جمع ہونے والے دن سے ڈرائیں جس کے بارے میں کوئی شک نہیں، یعنی قیامت کے بارے میں آپ لوگوں کو ڈرائیں، قیامت کے بارے میں بتائیں. اسی لیے آپ دیکھیں کہ قرآن مجید کے اندر قیامت کا کتنی بار اللہ نے تذکرہ کیا ہے، قیامت کی ہولناکیاں، تباہیاں، میدان محشر میں لوگوں کا جمع ہونا، پھر وہاں لوگوں کی حالت کا تبدیل ہونا اور عجیب طرح کی کیفیات میں مبتلا ہونا، ان ساری چیزوں کا اللہ نے تذکرہ کیا ہے. ہمارا کام کیا ہے کہ ہم اور آپ اللہ رب العالمین کی ان باتوں کو پڑھیں، سمجھیں، غور و فکر کریں اور وہاں کی تباہیوں اور ہولناکیوں سے بچنے کے لیے ہم اور آپ اچھے کام کرنے کی کوشش کریں. پھر اس کے بعد
اللہ رب العالمین نے تمام انبیاء کرام کو اپنی وصیت جو دی تھی اس وصیت کا تذکرہ کیا آیت نمبر 13 سے 15 میں، شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ. اللہ نے انبیاء کرام کو وصیت کی اور تمام انبیاء کو یہی وصیت کی، ان اقیموا الدین، کہ تم دین کو قائم کرو گے، یعنی دین کی باتیں لوگوں کو بتاؤ گے، دین کی طرف لوگوں کو بلاؤ گے. ولا تتفرقوا فیہ، اور دین کے سلسلے میں تفرقہ بازی پیدا نہیں کرو گے. ہمارا بھی کام یہی ہے کہ ہم اور آپ دین کو لازم پکڑیں، دین کو قائم کریں، دین پر عمل کریں، دین کی دعوت و تبلیغ کریں، اور اس سلسلے میں تفرقہ بازی سے، کسی کو گالی دینے سے، کسی کو برا بھلا کہنے سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں. پھر اللہ نے دنیا و آخرت کے طلبگار کا بدلہ بیان کیا، یعنی ایک طرف وہ انسان ہے جو دنیا اللہ سے مانگتا ہے، اسے صرف دنیا چاہیے، اور ایک طرف وہ انسان ہے جو اللہ سے آخرت مانگتا ہے، دنیا بھی مانگتا ہے وہ، لیکن اس کا مقصد دنیا نہیں ہوتا بلکہ اس کا مقصد آخرت ہوتا ہے. اللہ نے کہا آیت نمبر 20 میں، من کان یرید حرث الآخرت نزد لہو فی حرث، یعنی آخرت جو چاہتا ہے، نزد لہو فی حرث، تو ہم اس کی کھیتی میں اضافہ کرتے ہیں. ومن کان یرید حرث الدنیا، اور جو دنیا کی کھیتی چاہتا، جو یہ چاہتا ہے کہ اس کی دنیا بڑھتی چلی جائے بڑھتی چلی جائے، نوتی ہی منہا، تو ایسا نہیں ہے کہ ہم اسے دنیا نہیں دیتے بلکہ ہم اسے دنیا دیتے، لیکن وما لہو فی الآخرت من نصیب، اللہ کہتے ہیں کہ آخرت میں ایسے لوگوں کا کوئی حصہ نہیں. اسی لیے اللہ نے دوسرے پارے کے اندر سورہ بقرہ کے اندر ایک دعا کا تذکرہ کیا ہے کہ ایک طرف وہ دنیا دار انسان ہے جو صرف دنیا مانگتا ہے اللہ سے، اور ایک طرف کچھ لوگ ہیں جو اللہ سے دنیا بھی مانگتے ہیں، آخرت بھی مانگتے ہیں، اور جہنم کے عذاب سے بچنے کی دعا کرتے ہیں. اللہ نے کہا کہ کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا، اے اللہ ہمیں دنیا دے دے، اللہ دنیا دے دیتا لیکن وما لہ فی الآخرت من خلاق، ایسے لوگوں کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں، یعنی کوئی اچھا بدلہ نہیں ملے گا، جہنم میں ڈال دیے جائیں گے. ومنہم من یقول، اور کچھ ایسے لوگ ہیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار، یہ دعا مانگتے ہیں کہ اللہ ہماری دنیا بھی اچھی بنا دے، آخرت بھی اچھی بنا دے، اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لے. یہ کون لوگ ہیں؟ اولئک لہم نصیب مما کسبوا، یہی لوگ ہیں جو اپنے عمل کا بہترین اور اچھا بدلہ پائیں گے. اسی لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں سے ایک دعا یہ بھی تھی جس کو آپ کثرت سے پڑھا کرتے تھے، ہم اور آپ اللہ سے دنیا مانگیں، اور ضرور مانگیں، لیکن دنیا مانگنے کے چکر میں ہم آخرت کو نہ بھول جائیں، اس لیے کہ ہمیں دنیا میں چند روز رہنا ہے، آخرت ہمارا مقصد ہے، آخرت ہمارا ٹھکانہ ہے، اور وہاں ہمیں جنت چاہیے، اس لیے جنت میں لے جانے والے اعمال کرنے کی فکر ہونی چاہیے. پھر اللہ نے مصیبت اور پریشانی کا کیا سبب ہے وہ بیان کیا کہ انسان کے اوپر مصیبتیں، پریشانیاں، دکھ اور تکلیف کیوں آتی ہیں. اس کا ایک بڑا سبب اللہ نے کہا، وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، کہ تمہیں جو بھی مصیبت، جو بھی پریشانی پہنچتی ہے وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کا نتیجہ ہے، یعنی تمہارے گناہ، تمہاری غلطیاں، تمہاری خطائیں، اور تم سے سرزد ہونے والے غلط اعمال، ان کی وجہ سے اللہ تمہیں مصیبت میں مبتلا کر دیتا ہے. ورنہ اگر تمہاری غلطیوں پر تمہیں پکڑنا چاہے، ویعفو عن کثیر، تو تم کبھی بھی مشکل سے، پریشانی سے نہیں نکل سکتے، وہ تو بہت ساری غلطیوں کو معاف کر دیا کرتا ہے. ہم اور آپ جب کسی مصیبت میں گرفتار ہوں، جب کوئی مصیبت ہماری زندگی میں لاحق ہو جائے، تو ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کہیں ہماری کسی غلطی کا نتیجہ تو نہیں، کہیں ہماری کسی خطا کا نتیجہ تو نہیں، کوئی گناہ تو ہم نے نہیں کیا جس کی وجہ سے اللہ نے یہ مصیبت ہمارے اوپر نازل کی ہے. اور علماء کرام نے اسی لیے لکھا ہے کہ انسان کے اوپر جو مصیبتیں آتی ہیں اس کے کئی اسباب ہوتے ہیں، کبھی اللہ امتحان لینے کے لیے، کبھی درجات بلند کرنے کے لیے، اور کبھی انسان کی غلطیوں کی سزا دنیا میں اسے دینے کے لیے اللہ رب العالمین اسے کسی مشکل میں ڈال دیتا ہے. تو ایک بڑا سبب جو اللہ نے اس سورہ کے اندر بیان کیا، وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، کہ تمہیں جو بھی مصیبت پریشانی لاحق ہوتی ہے وہ تمہارے اپنے اعمال کا نتیجہ ہوتا ہے، ورنہ اللہ تمہارے اکثر گناہوں کو، غلطیوں کو معاف کر دیا کرتا ہے. اس آیت سے پہلے اللہ رب العالمین نے ایک اور بات بیان کی. ہم دیکھتے ہیں نا سماج و معاشرے میں، کوئی امیر ہے، کوئی غریب ہے، کسی کے پاس بہت پیسے ہیں، کسی کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، غریب ہے بیچارہ، وہ محتاج ہے،
ایسا کیوں کیا اللہ نے؟ اللہ کہتے ہیں وَلَوْ بَسَتَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْ فِي الْأَرْضِ وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرِ مَّا يَشَاءُ، کہ اگر اللہ چاہتا تو روزی کو سب کو برابر برابر دے دیتا، لیکن ایسا کرنے کی صورت میں کیا ہوتا؟ لَبَغَوْ فِي الْأَرْضِ، زمین میں فساد ہوتا، کوئی کسی کا کام نہیں کرتا، کوئی کسی کے کام نہیں آتا، اس لیے کہ میرے پاس پیسہ ہے، آپ کے پاس پیسہ ہے، سارے لوگوں کے پاس جب ضرورت کی چیزیں ہیں تو کوئی دوسرے کا کام کیوں کرتا؟ زمین فساد سے، فتنے سے، جھگڑوں سے، لڑائی سے بھر جاتی، اللہ نے اس فتنے سے، اس مصیبت سے، اس پریشانی سے بچانے کے لیے اللہ نے کسی کو امیر، کسی کو غریب بنایا تاکہ سب ایک دوسرے کے کام آئیں، اور امیر مال پا کر اللہ کا شکر ادا کرے اور غریب مال نہ پا کر اللہ کے فیصلے پر صبر کرتے ہوئے جائز طریقے سے مال حاصل کرنے کی کوشش کرے۔ تو زمین کو فتنہ اور فساد سے بچانے کے لیے، بگاڑ سے، لڑائی سے، جھگڑے سے، قتل و خوریزی سے اور آپس میں بھڑ جانے سے، ان تمام غلط چیزوں سے بچانے کے لیے اللہ رب العالمین نے یہ سسٹم رکھا ہے، امیری غریبی کا سسٹم رکھا ہے، ورنہ امیر اور غریب سے کسی کا مقام اللہ کے ہاں اونچا نہیں ہو جاتا۔ اسی لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اموالكم بل ينظر الى قلوبكم واعمالكم، کہ اللہ تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا، تمہارے مال کو نہیں دیکھتا، مال سے کوئی عظیم نہیں ہوتا، مال و دولت سے کوئی بڑا نہیں ہو جاتا، بل ينظر الى قلوبكم واعمالكم، بلکہ اللہ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے، تمہارے عمل کو دیکھتا ہے کہ تم میں سے سب سے پاکیزہ دل کس کا ہے، قلب سلیم کس کا ہے، اور کون ہے جو بہترین اور اچھے اعمال کر کے رب کو راضی کرنے کی، خوش کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے آگے چلتے ہوئے آیت نمبر 49 اور 50 میں اولاد دینے کے تعلق سے کچھ باتیں بتائیں۔ فرمایا للہ ملک السماوات والارض، آسمان و زمین کی بادشاہت اللہ کے لیے، یخلق ما یشاء، وہ جو چاہتا ہے، جیسے چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، یہب لمن یشاء اناثا، کچھ لوگوں کو وہ صرف بچیاں ہی بچیاں، لڑکیاں ہی دیتا ہے، ویہب لمن یشاء الذکور، کچھ لوگوں کو بچے ہی بچے، لڑکے ہی لڑکے دیتا ہے، او یزوجہم ذکرانا واناثا، کسی کو لڑکے اور لڑکیاں دونوں دیتا ہے، ویجعل من یشاء عقیما، اور کچھ ایسے لوگ ہیں جن کو اللہ اپنے علم سے بانجھ بنا دیتا ہے، نہ لڑکے دیتا ہے نہ لڑکیاں دیتا ہے۔ تو یہ تمام فیصلے اللہ کے ہیں، اولاد دینے والی ذات اللہ کی، لڑکی دینے والا اللہ، لڑکا دینے والا اللہ، ان دونوں سے محروم رکھنے والا اللہ۔ ہمارا کام، ہم مسلمانوں کا، ہم انسان کا، ہم بندوں کا کام یہ ہے کہ ہم اپنے رب کے فیصلے پر صبر کریں، اور جو کچھ وہ دے رہا ہے یا نہیں بھی دے رہا ہے اپنی حکمت سے، تو ہمیں اس کے فیصلے پر راضی اور خوش ہونا چاہیے، اور ہمیشہ اولاد کی ضرورت ہو تو اللہ سے ہی اس کا مطالبہ کرنا چاہیے، اس لیے کہ وہی اولاد دینے والا ہے، وہی ہمارے مشکلات کو حل کرنے والا ہے۔ دنیا کے اندر کوئی بھی، کوئی نبی، کوئی ولی، کوئی پیر، کوئی مرشد، کوئی انسان بھی آپ کی مشکلات کو حل نہیں کر سکتا، اور آپ کو اولاد جیسی نعمت سے سرفراز نہیں کر سکتا۔ وحی کی مختلف صورتیں اللہ نے بیان کی ہیں آیت نمبر 52 اور 53 میں، وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيًا أَوْ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ أَوْ يُرْسِلَ رَسُولًا فَيُوحِيَ بِإِذْنِهِ مَا يَشَاءُ، کبھی اللہ ڈائریکٹ دے دیتا ہے، جیسے کہ معراج کے موقع سے وحی کی اس نے، کبھی جبرائیل کے ذریعے، کبھی پردے کے پیچھے سے، کبھی کسی اور طریقے سے، کبھی کسی اور طریقے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا نزول ہوا کرتا تھا۔ پھر اللہ رب العالمین نے سورۃ الزخرف کا تذکرہ کیا ہے، سورۃ الزخرف سورہ نمبر 43، اس کے اندر ابتدا میں اللہ رب العالمین نے اپنی تعریف، قرآن مجید کا تذکرہ، اور مشرکین کے تعلق سے اس عقیدے کا تذکرہ کیا کہ مشرکین بھی اللہ کو خالق و مالک مانتے تھے، صرف اس کی عبادت میں دوسروں کو شریک کیا کرتے تھے۔ یعنی اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ اس کا بیڑا پار ہو اور وہ جنت میں داخل ہو جائے، تو توحید ربوبیت، توحید الوہیت، توحید اسماء و صفات، ان تینوں توحید کی قسموں کا اقرار اسے کرنا پڑے گا، اس لیے کہ توحید ربوبیت کے ماننے سے بندہ مسلمان نہیں ہوتا، اور نہ ہی صرف توحید ربوبیت کے ماننے سے انسان کفر اور شرک سے بچتے ہوئے جنت میں داخل ہو سکتا ہے، اس لیے کہ توحید الوہیت کا ماننا ضروری ہے۔ اللہ نے کہا والا ان سألتہ من خلق السماوات والارض لیقولن خلقہن العزیز العلیم، کہ اگر آپ مشرکین سے پوچھیں
کہ آسمان و زمین کو کس نے پیدا کیا ہے تو وہ کہیں گے کہ اللہ نے پیدا کیا ہے. پتہ یہ چلا کہ مشرکین بھی ان تمام باتوں کا اقرار کرتے تھے, پھر بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے قتال کیا, انہیں سمجھایا, وہ نہیں مانے تو ان سے قتال کیا, لڑائیاں ہوئیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اللہ کو ماننے کے ساتھ ساتھ لات عزا منات سمیت 360 بتوں کی عبادت کیا کرتے تھے اور اللہ کے ساتھ اس کا پارٹنر بنایا کرتے تھے. اسی لیے توحید الوہیت کا ماننا یہ ہمارے لیے بہت اہم ہے کہ ہم اللہ کو اکیلا اور تنہا معبود سمجھیں, اس کے علاوہ اس کے ساتھ اس کے کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے. پھر اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 12 سے 14 میں سواری پر سوار ہونے اور سفر کی دعا کا تذکرہ کیا ہے. لِتَسْتَوُوا عَلَى ظُهُورِهِ ثُمَّ تَذْكُرُوا نِعْمَةَ رَبِّكُمْ إِذَا اسْتَوَيْتُمْ عَلَيْهِ, اللہ نے کہا تاکہ جب تم اس کے یعنی جانور کی پیٹھ پر سواری پر سوار ہو جاؤ تو اپنے رب کی نعمت کا تذکرہ کرو. یعنی اتنا بھاری بھرکم ہاتھی گھوڑا اونٹ اس کو اللہ نے تمہارے بس میں کر دیا. یہ اللہ کا ہمارے اوپر احسان ہے, بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ رب العالمین نے جانوروں کو ہمارے بس میں کر دیا, ہم جیسے چاہتے ان کا استعمال کرتے ہیں, جدھر چاہتے ہیں ادھر لے کر چلے جاتے ہیں. اسی لیے ہمیں یہ دعا سکھائی گئی کہ جب ہم سواری پر سوار ہوں تو یہ دعا پڑھیں, سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون, پاک ہے وہ ذات جس نے اس سواری کو ہمارے لیے مسخر کر دیا. یعنی ہم اس کو کنٹرول میں نہیں کر سکتے تھے لیکن اللہ نے اپنے حکم سے اس جانور کو اس سواری کو ہمارے کنٹرول میں دے دیا. وما كنا له مقرنین, ہم اسے قابو بھی نہیں کر سکتے تھے. وانا الی ربنا لمنقلبون, اور ان تمام چیزوں کے ہوتے ہوئے ہمیں اپنے رب کی طرف پلٹ کر جانا ہے. اس لیے ہم اور آپ جو بھی نعمت میسر ہو, جو بھی سواری میسر ہو, اس پر سوار ہوتے وقت ہم اور آپ اس دعا کے پڑھنے کا اہتمام کریں, جس دعا کے اندر جس وظیفے کے اندر اللہ رب العالمین کی نعمت پر اس کا شکر ادا کرنا ہم اور آپ کو سکھایا گیا ہے. اللہ کی یاد سے غفلت کا کیا انجام ہوتا ہے؟ اللہ نے کہا وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ, جو رحمان کے ذکر سے اعراض کرے گا اللہ کہتے ہیں ہم اس کے حوالے ایک شیطان کو کر دیتے ہیں اور وہی اس کا دوست بن جاتا ہے جو اس کو راہ راست سے اچھی چیزوں سے دین کی باتوں سے روکنے کا کام کرتا ہے. اور یہ انسان یہ سمجھتا ہے شیطان کے راستے پر چلتے ہوئے بھی غلط کام کرتے ہوئے بھی یہ سوچتا ہے کہ ہم سے بڑا ہدایت یافتہ کون ہے. اس لیے آپ دیکھیں اپنے سماج میں کہ بہت زیادہ غلط کام کیا ہوں, سماج کے بدمعاش انسان ہیں, اس کے باوجود یہ سمجھتے ہیں ہم تو بہت اچھے ہیں, ہم تو سب سے اچھے ہیں. یہ کیوں ہے؟ وہی شیطان جس کو اللہ نے آپ کا دوست بنا دیا ہے رحمان کا, اس کا ذکر نہ کرنے کی وجہ سے آپ کے حوالے اللہ نے شیطان کو کر دیا, وہی آپ کا دوست بن گیا اور وہی راہ راست سے ہٹانے کا, بھٹکانے کا, گمراہ کرنے کا کام آپ کے ساتھ وہ کر رہا ہے. اس لیے ایسے شیطان سے ہوشیار رہیں, رحمان کا ذکر کیا کریں اور اپنے آپ کو اللہ کے ذکر میں مشغول رکھیں. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, فرعون اور بنی اسرائیل کا ایک بار پھر اللہ نے تذکرہ کیا, آیت نمبر 46 سے لے کر 62 میں. تفصیل سے باتیں پہلے بھی آ چکی ہیں. جہنم اور جنت میں موت نہیں آئے گی, موت کو بھی موت دے دیا جائے گا اور اعلان کیا جائے گا کہ جو جنت میں ہے وہ جنت میں, جو جہنم میں ہے وہ جہنم میں, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہے گا. ونادوا یا مالک لیقضی علینا ربک قال انکم ماکثون لقد جئناکم بالحق ولکن اکثرکم للحق کارہون. یعنی جہنمی جہنم میں جہنم کے داروغے سے کہیں گے کہ اپنے رب سے جا کر کہہ دو کہ ہمیں موت دے دے, یہاں کی زندگی بڑی اجیرن ہے, بڑی تکلیف والی ہے. تو جہنم کا داروغہ کہے گا انکم ماکثون, اب یہیں ٹھہرے رہو, اب یہاں سے نکلنے کی کوئی سبیل نہیں ہے. اور جنت اور جہنم کے درمیان میں موت کو ایک جانور کی شکل میں لایا جائے گا اور ذبح کر دیا جائے گا اس اعلان کے ساتھ کہ اب جو جنت میں ہے وہ جنت میں, جو جہنم میں ہے وہ جہنم میں, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. اب یہاں پر کسی کو موت نہیں آئے گی, وہ زندگی ہمیشہ والی زندگی ہے. اس لیے اس ہمیشہ والی زندگی کو اس تھوڑے دن کی زندگی کے مقابلے میں نہ لے کر آئیں, اس تھوڑے دنوں کی زندگی میں آپ وہاں ہمیشہ والی زندگی کے لیے اچھے کام کر لیں, دنیا کو آخرت پر ترجیح نہ دیں, ورنہ آخرت میں ہمیشہ ہمیشہ والی زندگی میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ کو پچھتانا پڑے گا اور افسوس کرنا پڑے گا.
یہاں پر سورہ زخرف ختم ہوتی ہے، اس کے بعد سورۃ الدخان کا آغاز ہوتا ہے۔ سورۃ الدخان کی ابتدا میں اللہ نے قرآن کا نزول ایک مبارک رات میں نازل ہوا اس کا تذکرہ کیا، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین، ہم نے اس قرآن کو مبارک رات میں نازل کیا ہے۔ یہ مبارک رات کون سی ہے؟ بہت سارے لوگ کہتے ہیں شعبان کی پندرہویں، یعنی جسے شب برات کہا جاتا ہے، غلط بات۔ یہ مبارک رات لیلۃ القدر، جسے ہم اور آپ شب قدر کہتے ہیں، جیسا کہ اللہ نے دوسری آیت میں بیان کیا، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، بے شک ہم نے اس قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا۔ پتہ چلا جو مبارک رات ہے وہی لیلۃ القدر ہے، اور جو لیلۃ القدر ہے وہی مبارک رات ہے، اس لیے کہ دونوں کے درمیان مشترک بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس کے اندر قرآن کو نازل کیا ہے، تو بس نام الگ الگ ہیں، ورنہ دونوں راتیں ایک ہی ہیں۔ اور اس رات کا مقام کیا ہے کہ اللہ بڑے بڑے فیصلے اس رات میں کرتا ہے، اور اس رات میں قرآن مجید نازل ہوا، اس رات کا بہت بڑا مقام ہے۔ اور دوسری سورہ کے اندر اللہ نے کہا لیلۃ القدر خیر من الف شہر، اس رات کا اتنا بڑا مقام ہے کہ اگر کوئی اس رات میں عبادت کرتا ہے تو اس کی عبادت ہزار مہینے یعنی 83 سال 83 ایئرس اور 4 منتھس یعنی 83 سال 4 مہینے کی عبادت سے اس ایک رات کی عبادت بہتر ہو جایا کرتی ہے۔ پھر اللہ نے آیت نمبر 40 سے لے کر 59 تک اس سورہ میں فیصلے کا دن، جہنمیوں کا کھانا اور جنتیوں کے لباس کا تذکرہ کیا ہے کہ کس طریقے سے جہنم کے اندر یہ ساری چیزیں انجام دی جائیں گی، اس کا تذکرہ اللہ نے کیا۔ ان یوم الفصل میقاتہم اجمعین یوم لا یغنی مولا عن مولا شیئا ولا هم ینصرون ان شجرۃ الزقوم طعام الاثیم کالمہل یغلی فی البطون، آپ وہاں پڑھیں اور جہنم کی ہولناکیوں اور جہنم کے کھانے اور اس کے عذابات کا تذکرہ کر کے اللہ رب العالمین سے جہنم کے تعلق سے اللہ کی پناہ کا سوال کرتے رہیں۔ پھر سورۃ الجاسیہ کا آغاز ہوتا ہے، اور اس کی ابتدا میں اللہ نے جھوٹ بولنے کی سزا کا تذکرہ کیا، ویل لکل افاک اثیم، ویل ہے ہر جھوٹ بولنے والے گنہگار کے لیے۔ یہ ایک وادی ہے جہنم کے اندر ویل نام کی، تو یہ کس کے لیے ہے؟ جھوٹ بولنے والے کے لیے۔ اس لیے جھوٹ بولنے سے بچیں، غلط چیزوں سے بچیں، غلط بیانی سے بچیں، کسی کے بھی تعلق سے، اپنے تعلق سے، دوسروں کے تعلق سے جھوٹ بولنے کا کام مت کیا کریں۔ آیت نمبر 18 سے 19 میں اللہ نے شریعت کی اتباع کریں اور خواہشات کی پیروی سے اپنے آپ کو بچائیں۔ اللہ نے کہا ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر فاتبعها ولا تتبع اہواء الذین لا یعلمون۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں نا یہ کام نہیں کیا تو لوگ کیا کہیں گے، یہ کام نہیں کیا تو لوگ کیا کہیں گے، یہ کریں گے تو لوگ کہیں گے کہ تم تو صوفی ہو گئے، تم تو مولوی ہو گئے، یا تم تو ملہ ہو گئے، طرح طرح کی باتیں لوگ کرتے ہیں۔ اللہ نے کہا نہیں، ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر فاتبعها، ہم نے آپ کے لیے جو شریعت بنائی ہے آپ اس کی اتباع کریں۔ ولا تتبع اہواء الذین لا یعلمون، جو لوگ کچھ بھی نہیں جانتے آپ ان کی خواہشات کی اتباع مت کریں۔ لوگ تو کہتے رہتے ہیں، لوگ تو بولتے رہتے ہیں، انہم لن یغنوا عنک من اللہ شیئا، یہ لوگ اللہ کی پکڑ سے کچھ بھی آپ کو بے نیاز نہیں کر سکتے، یعنی اگر آپ کو اللہ آپ کی غلطی پر پکڑے گا تو یہ لوگ بچانے کے لیے نہیں آئیں گے، جن کی خواہشات کی، جن کی مرضی کے مطابق آپ خود کو چلا رہے ہیں اور مختلف طرح کے رسوم و رواج میں اپنے آپ کو ڈال رہے ہیں، ایسے لوگوں کی خواہشات، ایسے لوگوں کی مرضی کے مطابق اپنے آپ کو نہ چلائیں۔ اس بات کی پرواہ مت کریں کہ لوگ کیا کہیں گے، لوگوں کا کام کہنا ہے، آپ سے اللہ جو کہتا ہے، آپ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو کہتے ہیں، آپ وہ چیزیں دیکھیں اور انہی چیزوں کو اپنانے کی اور اختیار کرنے کی کوشش کریں۔ اس بارے کی آخری بات، قیامت کے دن لوگوں کی حالت اور کیفیت کیا ہوگی، اللہ نے آیت نمبر 27 سے 37 تک میں بیان کیا ہے۔ وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَخْسَرُ الْمُبْطِلُونَ، آسمان و زمین کی بادشاہت اللہ کے لیے ہے، اور قیامت جس دن قائم ہوگی تو جو لوگ باطل پر تھے، يَوْمَئِذٍ يَخْسَرُ الْمُبْطِلُونَ، باطل پرست لوگ یہ خسارے اور نقصان سے دوچار ہوں گے۔ وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةً كُلُّ أُمَّةٍ تُدْعَى إِلَى كِتَابِهَا، اور آپ دیکھیں گے کہ تمام لوگ گھٹنوں کے بل لائے جا رہے ہیں اور ہر ایک کو اس کے نام اعمال کی طرف لے کر آیا جائے گا۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اور آپ وہاں کی زندگی کی تیاری کرنے کی کوشش کریں، وہاں کے حالات و کیفیات آپ کے اعمال کے حساب سے آپ کے ساتھ برتے جائیں گے۔ اس لیے اگر آپ وہاں اپنی اچھی حالت چاہتے ہیں تو یہاں اچھے اعمال کریں، یہی اللہ کا پیغام ہے، یہی قرآن کا پیغام ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو
قرآن و حدیث کی تعلیمات کو پڑھنے سمجھنے عمل کرنے اور اس کی جانب دوسروں کو دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے آمین وصلی اللہ علی النبی الکریم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ اس ایپیسوڈ کو بنانے میں محمد آمین نے پورا تعاون کیا ہے ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں